ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. حدیبیہ پیپرز ملز منی لانڈرنگ کیس میں نواز شریف اور اسحاق ڈار کو بچانے کے لیے سعید احمد کو فرار کروانے کا منصوبے کی تہلکہ خیز تفصیلات سامنے آ گئی. حدیبیہ پیپرز ملز منی لانڈرنگ کیس میں وزیراعظم نواز شریف اور ان کے سمدھی وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے خود کو بچانے کے لیے منی لانڈرنگ میں اہم کردار ادا کرنے والے ملزم پاکستانی نژاد برطانوی شہری صدر نیشنل بینک سعید احمد کو ملک سے فرار کروانے کا منصوبہ تیار کر لیا ہے. منصوبے کا مقصد تحقیقات کو منطقی انجام تک پہنچنے اور ان حکمران خاندان کو قانون کی گرفت سے بچانا ہے، کیونکہ برطانیہ سے ملزم کو برطانوی شہریت کے باعث پاکستان لانا بے حد مشکل ہو جائے گا. ذرائع نے بتایا اسی خدشے کے باعث جے آئی ٹی سعید احمد کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کروانے کی خواہ ہے. تاہم وزیراعظم کی خواہش کے برعکس وزارت داخلہ سعید احمد کا نام ای سی ایل میں ڈالنے سے گریز کر رہی ہے.